शराब बंदी का कानून सख्ती के साथ नाफिज होगा, नीतीश कुमार का बयान। वजीर आला नीतीश कुमार मेहमान खुसूसी की हैसियत से बिहार पुलिस के ज़ेर एहतमाम प्रोग्राम में शिरकत के लिए पहुंचे। उन्होंने अपनी हुकूमत और इंतजामिया के काम की तारीफ की। उसके साथ ही उन्होंने बिहार में शराब बंदी पर भी एक बयान दिया है। दरअसल वजीर आला के मुताबिक शराब पर पाबंदी एक दुरुस्त फैसला है। पुलिस और मीडिया को मुखातिब करते हुए उन्होंने शराब नोशी की वजह से बहुत सी बीमारियों को भी गिनाया। वजीर आला ने कहा कि शराब पर पाबंदी लोगों की भलाई के लिए है और इसका इतलाक भी होता रहेगा और इसमें कोई कोताही नहीं की जाएगी। दूसरी तरफ बिहार में शराब बंदी के बावजूद उन्होंने कहा है कि कुछ लोग गड़बड़ में मुब्तला हैं, लेकिन इससे यह साबित नहीं होता है कि शराब बंदी गलत है। इस दौरान वजीर आला ने अच्छे काम करने वाले पुलिस अहलकारों को भी एजाज से नवाजा। चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार ने कहा कि कुछ दिन पहले ये इतला मिली थी कि शराब के स्मगलरों के जरिए एक स्मगलर को हलाक किया गया है। इस पर हमने ये नोटिस लिया है कि जहां भी पुलिस ऐसी कार्रवाई करने जाती है पूरी टीम को जाना चाहिए। पुलिस अहलकार जाए वकू पर नहीं जाते। वजीर आला ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि शराब बंदी कानून में किसी तरह की नरमी नहीं दी जाएगी और उस पर सख्ती से अमल दरामद किया जाएगा। वबा से फायदा उठाने की कोशिश, अवाम पर बोझ डालना गलत। लोकल ट्रेनों का किराया बढ़ाने पर राहुल गांधी ने हुकूमत को घेरा। महंगाई की मार हर तरफ जारी है। पेट्रोल, डीजल और गैस, प्याज, खुर्दनी अशिया, खुर्दनी तेल सब के दाम बढ़ रहे हैं। लॉकडाउन की मार से दो चार अवाम की जेब पर बुरी तरह बोझ डाला गया है। दूसरी तरफ पहले ही रेल के किराए में इजाफा किया गया। पटना दिल्ली की मगध एक्सप्रेस, जिसका किराया स्लीपर और 3 AC में बिल तरतीब 500 और 1300 था, अब 700 और 1700 है, जबकि समीरन क्रांति में 550 और 1300 है। इस अंधाधुंध इजाफे की कोई माकूल दलील नहीं है। अब मुख्तसर फासले के लिए रेल का सफर करेंगे तो इस पर भी किराया बढ़ा दिया गया है। हिंदुस्तानी रेलवे ने मुख्तसर फासले के सफर पर किराए में इजाफा किया है। किराए में इजाफे के पीछे वजह यह है कि लोग कोविड की वबा की वजह से मुख्तसर फासले वाली ट्रेनों पर सवार न हों। सवाल यह है कि फिर लोग किस चीज से जाएंगे। पेट्रोल डीजल पर पहले ही मार पड़ी है। बसों और प्राइवेट गाड़ियों के किराए बढ़ गए हैं, जबकि इंतखाबी रैलियों में लाखों की गैर मोहताज भीड़ जमा की जा रही है। गौरतलब है कि इस वक्त मुख्तसर मसाफत वाली ट्रेनों को मेल एक्सप्रेस के तौर पर चलाया जा रहा है। रेलवे का इस्तेदलाल है कि जो शख्स सफर से गुरेज करता है उसे इससे परहेज करना चाहिए। यही वजह है कि ट्रेन के किरायों को महंगा कर दिया गया है, लेकिन इस फैसले से मुकामी मुसाफिरों की जेब 2 से 3 गुना मुतासिर हुई है। अहम बात यह है कि कांग्रेस के साबिक सदर राहुल गांधी ने मुख्तसर फासले के सफर पर रेलवे से किराए में इजाफे पर मरकजी हुकूमत को निशाना बनाया है। पेट्रोल, डीजल, गैस, ट्रेन का किराया मुतवस्सत तबके को धोखा दिया। लूट मार ने जुमले की शान तोड़ दी। रेलवे के एक आला ओहदेदार ने हाल ही में बताया कि कोविड-19 के तनाजुर में मुसाफिर ट्रेनों के ऑपरेशन में कटौती और सलाहियत से कम सफर होने की वजह से मगरबी रेलवे को सालाना 5000 करोड़ के महसूलाती नुकसान का सामना करना पड़ रहा है। साबिक सदर ट्रंप के हामी कैपिटल हिल को उड़ाना चाहते हैं, पुलिस चीफ ने खबरदार किया। अमरीकी दारुल हुकूमत वाशिंगटन डीसी की कायम मुकाम पुलिस सरबराह ने खबरदार किया है कि कांग्रेस की इमारत कैपिटल हिल पर हमला करने वाले साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के हामी कैपिटल हिल को तबाह करके अराकीन कांग्रेस को हलाक करना चाहते हैं। कैपिटल हिल के अतराफ इजाफी सिक्योरिटी बरकरार रखने की हामी कायम मुकाम पुलिस सरबराह योगानंदा पटमैन ने कांग्रेस कमेटी को
بتایا کہ انتہا پسند عناصر صدر بائیڈن کے کانگریس سے خطاب کے دوران کیپٹل ہل کو دوبارہ نشانہ بنا سکتے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ 6 جنوری کو کیپٹل ہل پر حملہ کرنے والی ملیشیا کے کارکنوں نے اشارہ دیا ہے کہ وہ امریکی صدر کے خطاب کے دوران پھر عمارت پر حملہ کریں گے اور جتنے اراکین کانگریس کو ہلاک کر سکے وہ کریں گے۔ پٹمین نے کانگریس کمیٹی کو بتایا کہ جب تک ہم ان خطرات سے نپٹ نہیں لیتے اس وقت تک کانگریس کی عمارت کے ارد گرد سیکیورٹی کی موجودہ صورتحال برقرار رکھی جائے۔ صدر بائیڈن کے کانگریس سے خطاب کی تاریخ کا تاحال اعلان نہیں کیا گیا، تاہم عام طور پر سال کے آغاز پر یہ خطاب ہوتا ہے۔ 6 جنوری کو کیپٹل ہل پر ہلاکت خیز حملے کے بعد عمارت کے اطراف خاردار تاریں اور چیک پوائنٹس قائم کر دی گئی تھی جہاں نیشنل گارڈز اپنے فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ لگ بھگ 5000 نیشنل گارڈز مارچ کے وسط تک یہاں تعینات رہیں گے۔ خیال رہے کہ سابق امریکی صدر ٹرمپ کے حامیوں نے 6 جنوری کو اس وقت کیپٹل ہل پر دھاوا بول دیا تھا جب اراکین کانگریس بائیڈن کی انتخابات میں کامیابی کی توثیق کے لیے جمع تھے۔ سابق صدر کے مواخذے کی کارروائی کے دوران ان کے وکلاء کا یہ موقف تھا کہ موقع پر موجود مظاہرین نے اپنے طور پر یہ کارروائی کی جس میں ڈونلڈ ٹرمپ کا کوئی کردار نہیں تھا۔ اس حملے کے دوران اراکین کانگریس کو اپنی جان کے لالے پڑ گئے تھے، جبکہ اس دوران تشدد کے واقعات میں ایک پولیس اہلکار سمیت 5 افراد ہلاک ہو گئے تھے۔ ان حملوں کے الزامات کے تحت لگ بھگ 200 افراد کے خلاف مقدمات درج کیے گئے تھے، جن میں سفید فام انتہا پسند تنظیم پراؤڈ بوائز اور یوتھ کیپریس کے کارکن بھی شامل ہیں۔ مکتوب ریاض من جانب کے واصف۔ سعودی عرب میں بقالوں جنرل اسٹورز پر پھر ایک بار مسائل کے بادل منڈلانے لگے ہیں۔ محکمہ بلدیہ کی جانب سے نئے ضوابط کا اطلاق شروع ہو گیا ہے، جس پر عمل آوری کا اعلان کچھ عرصہ قبل کیا گیا تھا۔ نئے ضوابط بے شک حفظان صحت کے پیش نظر اور عوامی مفاد میں ہیں، مگر ان پر پوری طرح عمل آوری بقالے والوں کے لیے ایک مشکل کام ہے۔ سعودی عرب میں بقالے اور ٹیکسی چلانے کے پیشے پر ہمیشہ سے خارجی باشندوں کا قبضہ رہا ہے۔ یہ کام بہت زیادہ محنت طلب ہے، مگر مشکل ہونے کے باوجود یہ کام خارجی باشندے ہمیشہ سے کرتے رہے ہیں۔ واضح رہے کہ مملکت میں بقالوں کا ایک بہت بڑا جال پھیلا ہوا ہے اور یہ بقالے برسہ برس سے خارجی باشندوں کا وسیلہ روزگار رہے ہیں۔ یہ بقالے آبادیوں کے بیچ اور گنجان آباد علاقوں میں قائم رہتے ہیں اور 90% سے زیادہ بقالے خارجی باشندوں کے قبضے میں ہیں۔ اس کاروبار میں 100% سرمایہ کاری خارجی باشندے کی ہوتی ہے، مگر ان بقالوں پر مالکانہ حق سعودی باشندے کا ہی ہوتا ہے، کیونکہ تمام دستاویز اور اجازت نامے سعودی باشندے کے نام پر ہی ہوتے ہیں۔ سعودی باشندے کفالہ اسپانسرشپ دینے کا معاوضہ لیتے ہیں۔ ان بقالے چلانے والوں میں ایک بڑی تعداد ہندوستانی باشندوں کی بھی ہے۔ اب یہ نئے ضوابط لاگو ہونے کے بعد اکثریت کے لیے بقالے کا کاروبار جاری رکھنا بہت دشوار ہو جائے گا، کیونکہ مجوزہ ضوابط کی پابندی کرنے میں ایک تو بڑا خرچ ہے اور دوسرے یہ کہ بقالے میں کام کرنے والے عام طور سے 1 یا 2 افراد ہوتے ہیں۔ نئے ضوابط پر عمل کرنے کے لیے کام کرنے والوں کی تعداد بڑھانی پڑے گی، جس سے خرچ میں اضافہ ہوگا۔ اب بقالے چلانے والوں کے آگے اپنے کاروبار کو بند کر دینا ہی ایک راستہ نظر آتا ہے۔ اس سے یہاں خارجی باشندوں کے روزگار کو بڑا دھکا لگے گا۔ لیجیے اب پیش ہے ہمارا پروگرام وقفہ ادب۔ وقفہ ادب میں محترمہ نازنین علی کو سماعت فرمائیے گا۔ وسیلہ ٹی وی کے تمام ناظرین کو میرا آداب۔ سب سے پہلے میں جناب محمود شاہد صاحب کی شکر گزار ہوں، جنہوں نے اپنے اس چینل کے ذریعے مجھے اپنے مضامین، نظمیں اور غزلیں پیش کرنے کا موقع فراہم کیا۔ آج میں پھر آپ تمام ناظرین کی خدمت میں حاضر ہوں، تو آئیے آغاز کرتے ہیں ایک مطلع اور چند شعر سے۔
مطلب کچھ یوں ہے کہ ملنا کبھی ہونا کبھی ہے دور کیوں، ملنا کبھی ہونا کبھی ہے دور کیوں، میرے خدا بندہ تیرا مجبور کیوں، ملنا کبھی ہونا کبھی ہے دور کیوں، میرے خدا بندہ تیرا مجبور کیوں، اور مٹی کا ہے مٹی میں ملنا ہے تجھے، مٹی کا ہے مٹی میں ملنا ہے تجھے، اے آدمی پھر بھی ہے تو مغرور کیوں، مٹی کا ہے مٹی میں ملنا ہے تجھے، اے آدمی پھر بھی ہے تو مغرور کیوں۔ اور شعر دیکھیے گا کہ کچھ بھی نہ تھا جس کا مجھے افسوس ہو، کچھ بھی نہ تھا جس کا مجھے افسوس ہو، دل ٹوٹ کر پھر آج چکنا چور کیوں، کچھ بھی نہ تھا جس کا مجھے افسوس ہو، کچھ بھی نہ تھا جس کا مجھے افسوس ہو، دل ٹوٹ کر پھر آج چکنا چور کیوں۔ اور مقطع کا شعر ہے کہ سب کی خوشی کے واسطے جیتی رہی، سب کی خوشی کے واسطے جیتی رہی، حصے میں آئے ناز پھر ناسور کیوں، سب کی خوشی کے واسطے جیتی رہی، حصے میں آئے ناز پھر ناسور کیوں، اور ملنا کبھی ہونا کبھی ہے دور کیوں، میرے خدا بندہ تیرا مجبور کیوں۔